اسٹوڈینٹس آج ہم پڑھیں گے کاربن ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ، کہ کاربن ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ کیسے ایکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے جی، ریڈیوسنگ ایجنٹ کسے کہتے ہیں؟ کہ جب کوئی سبسٹانس جو ہے وہ الیکٹران لوز کرتا ہے کسی دوسرے سبسٹانس کے لیے، یہ پاسبل کر دیتا ہے کہ وہ الیکٹران گین کرے. ٹھیک ہے جی، تو ایسے سبسٹانسز کو ہم کہتے ہیں ریڈیوسنگ ایجنٹ. یعنی کہ ریڈیوسنگ ایجنٹ الیکٹران ڈونیٹ کرتا ہے یا لوز کرتا ہے کسی دوسری سپیشی کو، اور خود جو ہے وہ آکسیڈائز ہو جاتا ہے. یہاں پہ کاربن ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ کیسے ایکٹ کرے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کاربن جو ہے جب میٹل آکسائڈ یا دوسرے آکسائڈز کے ساتھ ریئیکٹ کرتا ہے تو کاربن جو ہے وہ ریڈیوس کر دیتا ہے ان کو. کاربن جو ہے وہ پاورفل ریڈیوسنگ ایجنٹ ہے. ٹھیک ہے، تو اور کاربن جو ہے وہ آکسیجن کے لیے گریٹر افینٹی شو کرتا ہے، یعنی آکسیجن کو جو ہے وہ آکسیجن کی طرف ریئیکٹیویٹی زیادہ شو کرتا ہے. اگر ہم دیکھیں ایک میٹل آکسائڈ کو، یعنی کوئی بھی میٹل موجود ہے، ٹھیک ہے جی، وہ ریئیکٹ اس کے ساتھ ایٹ لیسٹ ایک آکسیجن ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ میں آکسیجن شو کر دیتا ہوں. تو آکسیجن کے ساتھ جب وہ میٹل موجود ہوگی تو اسے ہم کہیں گے کہ میٹل آکسائڈ ہے. ٹھیک ہے، یعنی آکسائڈ کہتے ہیں کہ کسی بھی ایلیمنٹ یا کسی بھی سبسٹانس کے ساتھ جب ایک ایٹ لیسٹ ایک آکسیجن موجود ہوگا تو اسے ہم آکسائڈ کہیں گے. میٹل آکسائڈ جو ہے اس کے ساتھ جب کاربن جو ہے وہ ریئیکٹ کرے گا ہائی ٹمپریچر میں، تو ہمارے پاس جو ہے وہ فری میٹل آ جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے کاربن مونو آکسائڈ یا کاربن ڈائی آکسائڈ آ جائے گا. ٹھیک ہے جی، اور یہ کیا ہوگی یہاں پہ، یہاں ریڈکشن ہوگی، یعنی بہت ہائی ٹمپریچر پہ جو ہے ریڈکشن ہوگی، اور کاربن مونو آکسائڈ یعنی سی او یا سی او ٹو ان دونوں میں سے کوئی بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ اگر سی او ٹو آئے گا تو ہم جو ہے یہاں پہ ٹو لگا لیں گے، اسی طرح اس کو بھی ٹو کر دیں گے. ٹھیک ہے، تو ایکویشن جو ہے وہ بیلنس ہو جائے گی. اسی طرح ہم یہ تو جنرل ریئیکشن تھا، ہم آگے دیکھ لیتے ہیں کہ میٹل کے آکسائڈ کے ساتھ جب کاربن ریئیکٹ کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ میں آپ کو ایک ریئیکشن دکھا دیتا ہوں جس میں یعنی میٹل آکسائڈ جو ہے وہ یعنی آئرن آکسائڈ فیریک آکسائڈ جو ہے وہ ریئیکٹ کر رہا ہے کاربن کے ساتھ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فیریک آکسائڈ جو ہے وہ کاربن کے ساتھ ریئیکٹ کر رہا ہے، تو کیا بن رہا ہے جی، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اور ریئیکشن جو ہے وہ ہائی ٹمپریچر پہ ہوگا. ٹھیک ہے، ہائی ٹمپریچر پہ ریئیکشن ہوگا، اور ہمارے پاس جو پروڈکٹ آئے گا وہ کیا آئے گا جی، کہ آئرن فری اسٹیٹ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے جی، آئرن جو ہے یہاں پہ فری اسٹیٹ میں آ جائے گا، اور تھری جو ہے وہ کاربن مونو آکسائڈ آ جائیں گے. اس تھری کو بیلنس کرنے کے لیے مجھے یہاں پہ بھی جو ہے تھری لگانا پڑے گا، تو ایکویشن جو ہے وہ یہاں پہ بیلنس ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ جو ہے مجھے ٹو لگانا پڑے گا، کیونکہ اس سائڈ پہ جو ہے ریئیکٹنٹ سائڈ پہ جو ہے آئرن ٹو ہے. اس کے بعد میں ایک اور میٹل آکسائڈ دیکھتا ہوں کہ زنک آکسائڈ کی بات اگر میں کروں، کہ زنک آکسائڈ جب ریئیکٹ کرتا ہے کاربن کے ساتھ تو زنک آکسائڈ کی کیا ہوتی ہے جی، ریڈکشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے، زنک آکسائڈ کی ریڈکشن ہوتی ہے، اور یہ ٹمپریچر یہ بھی جو ہے ہائی ٹمپریچر پہ ہوگا یہ ریئیکشن، اور اس کے بعد ہمارے پاس کیا پروڈکٹ آ جائے گا، زنک فری میٹل کی سٹیٹ میں آ جائے گی، اور کاربن ڈائی آکسائڈ اس کیس میں آ جائے گا. یہاں پہ کاربن ڈائی آکسائڈ آ گیا، اس کو ایکویشن کو میں بیلنس کر دیتا ہوں، یہاں پہ ٹو آ جائے گا، اسی طرح یہاں پہ بھی ٹو آ جائے گا. ٹھیک ہے جی، تو ایکویشن جو ہے وہ ہماری بیلنس ہو جاتی ہے. یعنی یہاں پہ زنک جو ہے وہ زنک کی جو آکسیڈیشن سٹیٹ ہے وہ کیا ہے، یہاں پہ مائنس ٹو ہے، یہاں پہ سوری پازیٹیو ٹو ہے، یہاں پہ زنک کی آکسیڈیشن سٹیٹ پازیٹیو ٹو ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ آکسیجن کی جو ہے مائنس ٹو ہے. زنک جو ہے وہ پازیٹیو ٹو سے زیرو آکسیڈیشن سٹیٹ میں جا رہا ہے، تو اٹ مین کہ زنک کی یہاں پہ ریڈکشن ہو رہی ہے، زنک کی یہاں پہ زنک جو ہے وہ الیکٹران لے رہا ہے کاربن سے، اور یہاں پہ کاربن جو ہے وہ زیرو آکسیڈیشن سٹیٹ میں ہے، تو زیرو سے یہاں پہ کاربن جو ہے وہ پازیٹیو فور آکسیڈیشن سٹیٹ میں جا رہا ہے، یعنی چار جو ہے وہ پازیٹیو فور آکسیڈیشن سٹیٹ میں جا رہا ہے. اٹ مین کہ کاربن کی یہاں پہ آکسیڈیشن ہو رہی ہے، یعنی کاربن آکسیڈائز ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے میں نے آپ کو بتایا. اسی طرح کا ایک اور ریئیکشن میں آپ کو بتا دوں کہ لیڈ آکسائڈ کے ساتھ بھی اسی طرح کا ریئیکشن ہوگا، لیڈ آکسائڈ. ٹھیک ہے جی، اور کیا ہوگا جی، یہ میں آپ کو دکھا دوں، یہاں پہ لیڈ آکسائڈ کاربن کے ساتھ ریئیکٹ کر رہا ہے، اور کیا پروڈکٹ آئے گا جی، یہ بھی ہائی ٹمپریچر پہ ریئیکٹ کرے گا، اور پروڈکٹ میں ہمارے پاس آ جائے گا جی کہ لیڈ جو ہے وہ فری میٹل کی صورت میں الگ ہو جائے گا جی. ٹھیک ہے، تو اس کی یعنی لیڈ کی کیا ہو گئی جی، ریڈکشن ہو گئی، اور کاربن کی کیا ہو گئی جی، آکسیڈیشن ہو گئی، کاربن آکسیڈائز ہو گیا. یہاں پہ بھی کاربن نے جو ہے ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ ایکٹ کیا ہے. ٹھیک ہے جی، اسی طرح کا ایک اور ریئیکشن ہے جس میں ہم دیکھیں گے کہ کاپر آکسائڈ جو ہے، ٹھیک ہے جی، کاپر آکسائڈ جو ہے وہ ریئیکٹ کر رہا ہے، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، کاربن کے ساتھ
کاپر آکسائڈ جب کاربن کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا تو کیا ہوگا، اور وہ بھی ہائی ٹمپریچر پہ ریئیکٹ کرے گا، تو کاپر جو ہے وہ فری میٹل کی فارم میں جو ہے وہ آ جائے گا۔ یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ کاپر جو ہے وہ فری میٹل کی فارم میں یہ آ گیا، یعنی کاپر کی کیا ہوئی یہاں پہ، کاپر جو ہے وہ اس کی ریڈکشن ہو گئی اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی یہاں پہ آکسیڈیشن ہو گئی ہے۔ اب ہم یہ ایکویشن بیلنس کر دیتے ہیں، یہاں پہ 2 لگا لیں گے، اسی طرح جو ہے یہاں پہ جو ہے لیڈ کے ساتھ بھی ہمیں 2 لگانا پڑ جائے گا، ٹھیک ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ یہ ٹھیک ہے یہاں پہ، اسی طرح کاپر آکسائڈ کے کیس میں بھی مجھے یہاں پہ 2 لگانا پڑے گا ایکویشن کو بیلنس کرنے کے لیے، یہاں پہ بھی مجھے 2 لگانا پڑ جائے گا اور کاربن ڈائی آکسائڈ اسی طرح یہاں پہ موجود ہے۔ اسی طرح جب کاپر 2 آکسائڈ کے ساتھ ریئیکٹ، سوری کیوپرس 1 آکسائڈ کے ساتھ جب کاربن ریئیکٹ کرے گا تو کیا ہوگا، یہ بھی میں آپ کو ریئیکشن دکھا دیتا ہوں یہاں پہ، کہ یہ دیکھیں آپ کے جو کاپر 1 آکسائڈ ہے یہاں پہ، بلکہ اس کو میں ادھر دکھا دیتا ہوں یہاں پہ دوبارہ کر کے، یہاں پہ آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ کاپر 1 آکسائڈ کے ساتھ جب کاربن ریئیکٹ کرے گا تو کیا ہوگا جی، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہائی ٹمپریچر کی موجودگی میں کاپر 1 آکسائڈ کے ساتھ یا کیوپرس آکسائڈ کے ساتھ جو ہے وہ کاربن ریئیکٹ کرے گا اور ہمارے پاس پروڈکٹ کیا آ جائے گا، فری کاپر آ جائے گا، ٹھیک ہے جی، فری کاپر یہ ہمیں مل گیا، ٹھیک ہے، اس کو میں آپ کو دکھا دوں، اور کاربن مونو آکسائڈ اس کیس میں ہمارے پاس آ جائے گا، یہ دیکھیں، یعنی کہ ہمیں پتا لگا کہ کاربن کی جب آکسیڈیشن ہوگی، یعنی کاربن ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ جب ایکٹ کرے گا تو ہائر ٹمپریچر پہ یا کاربن ڈائی آکسائڈ گیس بنے گی یا کاربن مونو آکسائڈ گیس بنے گی، اس کو بھی ہم بیلنس کر دیتے ہیں، یہاں پہ 2 لکھنا پڑ جائے گا ہمیں، اور اسی طرح کاپر 2 یہاں پہ موجود ہے، باقی ایکویشن جو ہے وہ بیلنس ہو جاتی ہے یہاں پہ۔ اسی طرح کا ایک اور ریئیکشن میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جب کاربن جو ہے وہ واٹر کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا تو کیا ہوگا، اس کو میں نیچے دکھا دیتا ہوں آپ کو، کہ کاربن جب واٹر کے ساتھ ریئیکٹ کرتا ہے تو کیا پروڈکٹ دیتا ہے۔ کاربن جب واٹر کے ساتھ ریئیکٹ کرے گا، یہ میں آپ کو ریئیکشن دکھا دوں، کاربن جو ہے وہ ریئیکٹ کر رہا ہے واٹر کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور پروڈکٹ کیا آئے گی جی ہمارے پاس، ہائی ٹمپریچر پہ ہوگا یہ ریئیکشن، پروڈکٹ میں ہمارے پاس جی واٹر گیس آئے گی، اور وہ میں آپ کو دکھا دوں کہ واٹر گیس کس طرح سے، کہ یہ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے کاربن مونو آکسائڈ پلس واٹر پلس ایچ ٹو گیس، ٹھیک ہے جی، اس کو ہم کہتے ہیں جی واٹر گیس، اس کو جو ہے ہم کیا کہتے ہیں، واٹر گیس۔ تو یہ کس طرح سے ہوا یہ ریئیکشن، یہ کاربن نے جب واٹر کے ساتھ ریئیکٹ کیا اور تقریباً 1000 ڈگری سینٹی گریڈ جو ٹیمپریچر ہے یہ ہم نے دیا اسے، تو ہمارے پاس جو ہے واٹر گیس آ گئی جی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک اور ریئیکشن ہے کہ کاربن جو ہے جب کاربن ڈائی آکسائڈ کے ساتھ ریئیکٹ کرتا ہے، سی او ٹو کے ساتھ جب کاربن ریئیکٹ کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے، اور یہ بھی ہائی ٹمپریچر میں ہوتا ہے یہ ریئیکشن، ٹھیک ہے جی، ہائی ٹمپریچر میں ہوتا ہے اور ریئیکٹ کر رہا ہے کس کے ساتھ، کاربن کے ساتھ، سالڈ اسٹیٹ میں ہے کاربن، کاربن ڈائی آکسائڈ گیسیس اسٹیٹ میں ہے، ٹھیک ہے، ہائر ٹمپریچر پہ ہوگا تو کاربن مونو آکسائڈ جو ہے وہ ہمارے پاس آ جائے گا، کاربن مونو آکسائڈ۔ ایکویشن کو بیلنس کرنے کے لیے ہم یہاں پہ 2 لگا دیتے ہیں، تو اب جو ہے ایکویشن بیلنس ہو گئی ہے جی۔ تو آج ہم نے کیا پڑھا کہ کاربن جو ہے وہ کس طرح سے ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ کے طور پہ ایکٹ کرتا ہے، یعنی خود الیکٹران لوز کر دیتا ہے دوسری سپیشی کو اور خود آکسیڈائز ہو جاتا ہے دوسرے کو، دوسرے سبسٹنس کو یا دوسرے سپیشی کو، دوسری سپیشی کو ریڈیوس کر دیتا ہے جی۔ ہوپ فلی کہ آپ کو کاربن ایز اے ریڈیوسنگ ایجنٹ کے طور پہ یہ جو ہم نے آج پڑھا ٹاپک یہ سمجھ آیا ہوگا۔